डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है। जय हिंद दोस्तों, कल यानी 16 अगस्त को जो वीडियो मैंने डाली थी जिसमें एक मोमिन एक्स मुस्लिमों को जान से मारने की धमकी और कोर्ट में केस करने की बात कर रहा था, ये वीडियो उसी का ही हिस्सा है। मोमिन अपना दिमागी संतुलन क्यों खो बैठा, इस वीडियो से साफ हो जाएगा। वैसे तो हर कट्टर मोमिन लाइव स्ट्रीम में घुसते ही गाली गलौज और पर्सनल अटैक पर उतर आता है, पर इसने तो बहुत बड़ी बड़ी बातें कर डाली। इसका कहना है कि ये एक्स मुस्लिमों को जेल भेज कर रहेगा। साहिल का चैनल भी इसी ने बंद करवाया। यहाँ तक कि इसने कैमरे पे आकर ये भी बोला कि अगर कोई एक्स मुस्लिम उसके सामने आ जाएगा तो ये उसकी गर्दन उड़ा देगा। अगर कल वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे जरूर देखें, लाइक और शेयर करें। मोहम्मद नावेद साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबको नचाऊंगा अभी अपने इशारों पे। आज का टॉपिक क्या है भाई? मुस्लिम्स के लिए स्पोर्ट्स अलाउ है? हाँ, क्यों नहीं अलाउ है? चलो जी, हदीस दिखाएं अमित भाई इनको। हाँ, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुकाबले में बाजी रखना, बाजी हो गया जुआ जिसमें शर्त रखा जाता है, रखना जायज नहीं, शर्त रखना जायज नहीं, सवाए ऊंट या घोड़े की दौड़ या तीर चलाने में। तो उस वक्त जो ये जो हुनरबाजी होती थी उसमें जो लोग जो शर्त रखते थे कि मैं जीत जाऊंगा तो ये दूंगा वो दूंगा, इस तरीके से उसको जुएबाजी से जोड़ना के लिए मना किया गया था। ये नहीं है कि आपको जो है किसी गेम या खेल के लिए मना किया गया हो। नहीं नहीं नहीं, ऐसे हाँ। नहीं होता यार, जब सही से पढ़ें। तो आपके मुताबिक होता है, ये आप हदीस लिख रहे हो मुकाबला, क्या? हाँ, मुकाबला किसी और चीज में जायज नहीं है सिवाय इसमें ऊंट या घोड़े की दौड़ में या तीर चलाने नहीं में। नहीं सर, नहीं नहीं, उस जमाने में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये जो कुश्ती, ये जो आज का जो दौर है क्रिकेट या फिर हुजूर, फुटबॉल, ये सब नहीं हुआ करता था। सुने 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 हुजूर, इससे मत जोड़िए। अरे रुके हजरत है। या तो आप यही कन्फर्म कर ले कि हुजूर उस दौर के लिए थे, या ये मान ले कि हुजूर हर दौर के लिए थे। पहले आप आप लोग ना अपना पहले कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो भाई, हकीकत हाँ, में। क्लियर कर रहा हूँ, गेम के लिए मना नहीं किए हैं, लेकिन उसमें शर्त बाजी हाँ, रखना, जुएबाजी के तरीके से खेलना, जुएबाजी में उसके, हाँ, कंपटीशन उसको मना किया। नहीं। तो मतलब ये तीरंदाजी में जुआ खेल सकते हैं और हाँ, तो घुड़सवारी में सट्टा उस, लगा सकते हाँ, हैं। हाँ, नहीं नहीं, उस जमाने में लोग इसका गलत इस्तेमाल कर रहे थे, इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहना पड़ा कि आप इसमें जो है ना जुएबाजी को शामिल नहीं कर सकते, आप मुकाबला हाँ कीजिए, तो कोई बात मतलब, नहीं है। हाँ लेकिन इसमें कर सकते हो, इसमें आप तीरंदाजी में सट्टा लगा सकते हो और उसमें सट्टा लगा सकते हो नहीं घुड़दौड़ नहीं, में या ऊंट दौड़ में। अरे सर, सट्टा तो अभी निकला है सर, उस जमाने में सट्टा भी नहीं था। हाँ, अरे वो वही जुआ, शर्तबाजी, शर्त जुआ लगा नहीं नहीं, सकते हैं ना, शर्त, आप बोले ना जुआ। हाँ हाँ, शर्तबाजी को आज के जमाने में जो है सट्टा और जुआ बोला जाता है। तो वही बोल रहा हूँ कि आप ये घोड़े की रेस में या ऊंट की रेस में या तीरंदाजी में शर्तबाजी कर सकते हैं। नहीं नहीं, आप जो ये जो बोल रहे हैं कि सट्टाबाजी या जुएबाजी, आपका जो एथिस्ट है या फिर एक्स मुस्लिम है? मैं, हाँ। हम हैं कट्टर मुनाफिक दीनी भाई। अरे, कट्टर मुनाफिक हो तो तुम्हारी किताब कौन सी है, उससे साबित करो ना। हमारी, देखें, हर हाँ, मजहब की किताब हमारी किताब होती है। वो तो इस्लाम मजहब की किताब तुम्हारी किताब नहीं है? तभी तो पढ़ रहे हैं ना, हमने किस मजहब की किताब हाँ, की तो फिर बात उसका की है। नेगेटिव नेगेटिव व्यूज क्यों ओपन कर रहे हो? हर एक मोमिन यही कहता है कि एक्स मुस्लिम इस्लाम की खराबी दिखाते हैं, अच्छाई नहीं दिखाते। अरे भाई, खराबी है तभी तो दिखाते हैं, पर 10 ऐसी अच्छाइयाँ कोई भी मोमिन नहीं गिना पाता है जो केवल इस्लाम में है और दूसरे धर्मों में नहीं है। जो अरे तो बातें नहीं लिखी हैं। ओ भाई, आप चेक करें ना लिखा है कि नहीं लिखा है। हाँ, अरे ठीक है, मैं तो बोल तो दिया कि ये सब नहीं लिखा हुआ है, तुम्हारी लिखा किताब में है। कौन से लिखा हुआ है? नहीं चले लिखा हुआ सुने है सर। अरे तो अभी मैंने क्या पढ़ाया है उसको मैं पेश करूं अलग से भी। हाँ, आपका चेकिंग का तरीका अलग है, मेरा चेकिंग का तरीका अलग है सर। आप किस नेगेटिव व्यू ऑफ पॉइंट से चेक करते हो, मैं पॉजिटिव व्यू ऑफ पॉइंट से चेक करता हूँ। सुनो सुनो, नहीं नहीं, सुन लो आपको बस ना, ये देखना आप है अपने कि ये फैमिली को लिखा है कैसे कि चेक नहीं करते किताब हो? में। कहाँ है, लिखा है? कहाँ लिखा है ये? आपको ये बस लिखा यही चेक हुआ है करना है उकबा जो मैं बिन, रेफरेंस। अच्छा अच्छा, मैं पढ़ रहा हूँ, उकबा बिन आमिर हम्म जहनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं कि, अब ये जो है उनका आ गया, अब ये उकबा बिन आमिर, अभी देखता हूँ इसको। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक
تیر کے سبب اللہ تعالیٰ نے 3 آدمیوں کو جنت میں داخل کرے گا، ثواب کی نیت سے اس کے بنانے والے کو، چلانے والے کو اور ترکش سے نکال کر دینے والے کو۔ نیز کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیر اندازی کرو اور سواری کا فن سیکھو۔ میرے نزدیک تیر اندازی سیکھنا سواری کا فن سیکھنے سے زیادہ بہتر ہے۔ مسلمان آدمی کا ہر کھیل باطل ہے سوائے ہاں تیر اندازی۔ اس زمانے میں تو سر، اس زمانے میں اور کون سا کھیل؟ کبڈی کھیلتا تھا کیا؟ پورا پڑھ تو لو یار، ارے پورا پڑھ لو ہاں بھائی، پورا پورا۔ پڑھا۔ ہاں، ارے تم لوگ جو ہے نا باطل آدمی ایسے ہی ہو، کالے کالے آدمی سب۔ تیر کیا اندازی، پڑھو گھوڑے کے سدھانے سدھانے۔ اور ہاں، اپنے بیوی کے ساتھ کھیلنے کے، کیونکہ یہ تینوں کھیل سچے ہیں۔ اب یہ کون جوڑ دیا ہے بھائی؟ یہ عامر، عقبہ بن عامر ہے کون؟ سنا آپ نے بیوی کے ساتھ کھیل جائز ہے، اب آپ ہی سوچئے کون سا ایسا کھیل ہے جو کیول بیوی کے ساتھ کھیلا جا سکتا ہے؟ سمیر بھائی، ہاں یہ کون یعنی کہ جو فیجو مسلمان حیجو ہے یا فیجو ہے یہ؟ ہاں میں فیضو بات کر رہا ہوں سر۔ ارے حیجو ہو تم، وہ اس خون سے پیدا ہو جو عورتوں کو نکلتا ہے۔ اوکے سر۔ سمیر ہاں بھائی، سنو، سوال کا جواب دو گے؟ بھاگو گے تو نہیں؟ ارے میں بھگانے والوں میں سے ہوں۔ اپنے حضور کی لنگوٹی پکڑو، اب ذرا سوال سنو، ٹھیک ہے نا؟ یار منافقت کی لمٹ ہوتی ہے، کچھ حدیثیں جو ہمیں اچھی لگے گی وہ ہم پکڑ لیں گے، باقی کی چھوڑ دیں گے ہیں۔ اب اگر آپ کہتے ہو کہ دیکھیں آج کے زمانے میں عورتیں فٹ بال کھیل رہی ہیں، آج کے زمانے میں تو عورتیں شراب بھی پی رہی ہیں، مسلم عورتیں، تو کیا شراب پینا صحیح ہے؟ کیونکہ دیکھیں شراب تو حرام ہوئی ہے حضور کے دور میں، آج کے دور میں مسلمان شراب پیتا ہے، تو حضور کے دور میں حرام ہوا تھا تو حضور کے دور پہ چھوڑ دو، آج وہ حلال ہو گیا۔ ہاں سمیر بھائی؟ نہیں بالکل بھی نہیں، اگر آج کی عورتیں اگر کیوں پی یار، رہی تم ہیں، نہیں کہا نا مجھے وہ حضور کے دور کا تھا، حضور کے دور کا تھا، آج مسلمان نہیں فالو ارے کرتا، تو آج تم مسلمان شراب اتنے پیتا ہے، آپ بھی پیو گے سنو شراب؟ نا، ارے میرے بھائی فیجو سناؤ نا تم اتنے نا سمجھ نہیں ہو، تم اتنے نا سمجھ نہیں یار، ہو۔ یہ بندہ نا حیدرآباد میں جو پرسنل اٹیک امامت کر کر رہا ہے رہے یار ہو بار جھوٹ بار۔ بول کر کے، تمہارا جو ہے یہ بندہ نا جواب دینے کے بجائے نا پرسنل اٹیک کر رہا ہے، تم ایسے ہو، تم ہیجو ہو، تم یہ ہو، فلانا امکانا ڈمکانا، میں محمد کی وہ بنڈ ماروں گا کہ چوتیا بھاگے گا یہاں۔ ابو ہریرہ سنو رضی اللہ نا، عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ ارے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مقابلے میں بازی رکھنا جائز نہیں، سوائے اونٹ یا گھوڑے کی دوڑ میں یا تیر چلانے میں آپ یعنی کہ جوا کھیل سکتے ہیں۔ ارے یہ سوائے کہاں یہ سے بھی آ جوا گیا ہو سر؟ گیا۔ ابھی تو میں پڑھا ہوں، سوائے کہاں سے آ گیا؟ اب اپنے سائڈ کر دیے کیا سوائے؟ سنن نبی داؤد کی جو 2574 جو ہے نا 2574 سے پچھلی حدیث لگائی تھی ہاں ہم نے، اس میں لکھا ہوا ہے نا ہاں ہاں، یہ کیا سوائے لکھا ہوا اونٹ پڑھاؤ؟ بازی میں اردو کہاں لگائیں ذرا وہ کہاں پر حدیث لگائیں، اردو لکھا ہوا پہلے والی سوائے؟ حدیث لگائیں دکھاؤ دکھاؤ سوائے والا دکھاؤ کہاں پر حدیث ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مقابلے میں بازی رکھنا جائز نہیں، صحیح ہے مقابلہ جو کریں نا اس میں سوائے اونٹ یا گھوڑے کی دوڑ میں یا تیر چلانے میں۔ یہ حدیث آپ کے سامنے ہے، اب اونٹ یا یہ جو ریسنگ والا جو ذریعہ ہے اونٹ گھوڑوں والا، اس کے ہاں ذریعے آپ جوا کھیل سکتے ہو، مطلب کہ ایک نہیں، جوا طریقے سے کھیلنے کے جوا لیے نہیں کھیلنا کہا حلال گیا، ہو گیا۔ نہیں مقابلے میں اگر مان لیں کہ جو مقابلہ ہوتا ہے اس میں ایک انعام و اکرام کا ذریعہ بھی ہے، ہاں تو یار تو اس انعام میں آپ آج لگائیں بھی گے۔ انعام و اکرام دیا جاتا ہے عرب میں۔ اوکے، آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو انعام ونام لگا کے جو گیمیں شیمیں کھیلتے ہیں، ابھی جب پوری وہ والی حدیث رکھی تھی آپ کے سامنے، تو آپ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ گیمیں شیمیں لگانا، بیٹنگ ویٹنگ لگانا یہ حرام ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس حدیث کے بیٹنگ اندر لگانا واضح ہو آج بھی گیا۔ حرام ہے، او یار آج بھی بات تو حرام سن ہے لے یار، بیٹنگ لگانا۔ یار گھبراتی کیوں ہو یار، بات ہی نہیں کمپلیٹ ہونے دیتے، گھبراتی کیوں ہو؟ اب یہ والی حدیث کہہ رہی ہے کہ بھائی دیکھیں گھوڑوں کے ذریعے جو ریسنگ ہوتی ہے، اونٹوں کے ذریعے ریسنگ ہوتی ہے، وہاں پہ بیٹنگ لگاؤ، وہاں پہ انعام رکھو، تو یہ جوا ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں، انعام جوا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہیں؟ بالکل جوا ہوگا۔ انعام جو ابھی تحفہ ابھی ہے آپ نے رکھا کہا گیا تھا ہے، نا، ابھی آپ نے کہا تھا نا کہ انعام یہ جو جوا یہ نہیں جو ہو سکتا سر۔ کمپٹیشن ہوتا ہے، ارے دیکھیں سمیر آپ اپنی سر، بات سے کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں، سمیر ارے آپ سر اپنی میں بات سے کوئز کانٹرڈکٹ کر رہے کمپٹیشن ہیں۔ کرواتا ہوں، میں کوئز کمپٹیشن کرواتا ہوں اسلامک، اور اس میں تحفہ طائف دیتا ہوں بچوں کو، اس میں تو کیا یہ جوا بازی ہو گیا؟ بات سنیں اس میں بازی کا لفظ استعمال ہوا ہوا ہے، پڑھیں اردو آتی ہے آپ کو، ہندی آتی یہ ہے ہو آپ کو؟ سکتا ہے کہ اس زمانے میں اس کو بڑھاوا دینے کے طور پر اس کو جو ہے اس کو الگ رکھا گیا ہو۔ اس زمانے میں تو ہو اس زمانہ، سکتا ہے، ارے خود ہی آج کا پریڈکشن زمانہ کرے جا کہاں رہے ہے ہیں۔ سر؟ ایک کہاں تیر سیکنڈ اندازی ہوتا یار ہے؟ سمیر یہ کیا بکواس ہے یار، خود ہی پریڈکشن کر رہے ہو۔ تو آپ کے ان کا سامنے ریویو 2 سنانے کے بار لیے حدیث آپ کو سنائی گئی ہے، بازی لگانا حرام ہے سوائے اونٹ اور گھوڑے کی ریس کے، اوکے آپ اسے بولو نا کہ ہاں بھائی ان چیزوں پہ
ہمارے نزدیک بازی لگانا یا جوا کھیلنا حلال ہے. قبول کرنے کی بجائے آپ کہتے ہو اس زمانہ. دیکھیں اس زمانہ کریں گے تو آپ کے پیارے نبی کی تمام سنتوں کی بونڈ مارنی پڑے گی. کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ پیارے نبی کی تمام سنتیں اس زمانے کی تھی. ان کی کتابوں میں اتنا کچھ الٹا سیدھا لکھا ہے، یہ لوگ چاہے جتنی جلیبیاں بنائیں پر کہیں نہ کہیں پھنس ہی جاتے ہیں. میں ایک اندازے سے بول رہا ہوں کہ اچھا اس مطلب زمانے کے آپ کا حالات ایسے. اندازہ ہاں، ہم قبول کریں، آپ میرا اندازہ قبول کریں گے؟ آپ کا اندازہ اگر صحیح ہوگا تو میں قبول کروں گا، غلط ہوگا تو میں چلیں منہ پہ بول دوں گا کہ نہیں مطلب کہ قبول کر رہا ہوں. ہاں مطلب پیارے بھائی اندازے سے آپ کو حدیث صحیح ثابت کر کے دیں گے، حالانکہ ان کے پاس ثبوت وبوت دلیل ولیل کچھ نہیں ہے، بس اندازہ ماریں گے. ایک طریقے سے آپ کو لولی پاپ دیں گے کہ چوس لو. اب میں اپنے تو پیارے بھائی کو آپ لولی کے پاپ دادا دوں گا تھے وہاں چوسنے پر کی. اس زمانے میں؟ آپ کے دادا تھے؟ میں دیتا ہوں نا، ابھی میں دیتا ہوں. فادر آپ کے جو ہے نا سنی مسلمان ہے، جا کر کے پوچھ لیجئے ان سے اب یہ سنے گا ہی اور نہیں یار. جواب مل جائے گا. اب سننے کی ہمت نہیں ہے سمیر بھائی آپ میں. ہاں بولو، سناؤ. ہاں بولتے ہیں. آپ نے جیسے اندازہ لگایا، میں اندازہ لگاتا ہوں کہ جب پیارے نبی کو نبوت مل گئی تھی اور جبریل السلام نے پیارے نبی کے گھر میں گھسنے سے منع کر دیا تھا کہ آپ کے گھر کے اندر پینٹنگز ہیں، بت ہیں، تو اس کا مطلب شاید یہ ہو رہا ہے کہ پیارے نبی کو نبوت ملنے کے بعد بھی پیارے نبی ان پینٹنگز کی، ان بتوں کی عبادت کرتے تھے، یعنی آپ کے نبی مشرک تھے. نہیں سر، غلط ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اس زمانے میں ہو سکتا ہے کہ کمبائن فیملی ہو. ایک منٹ نہیں، سن قرآن رہا کہتا ہے، نہیں بات سنیں، قرآن کہتا ہے اے نبی تم بھٹکے ہوئے تھے، تم مشرک تھے، ہم نے تمہیں راز پہ لے کر آئے، اور آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں وہ تو بچپن سے کیا کہتے ہیں مسلمان تھے، بچپن سے مسلمان تھے. قرآن جھوٹ بول رہا ہے کیا؟ اصل دیکھیں یہ حدیث پیش کرنے کے پیچھے مقصد یہ ہے، اس میں کہیں لکھا نہیں ہے کہ پیارے نبی ان کی عبادت کر رہے تھے، یہ واضح ہے. ٹھیک ہے، لیکن جیسے اس بندے نے کہا کہ میں تو اندازہ لگا رہا ہوں کہ شاید یہ والی حدیث اس زمانے کی ہے، مطلب اندازہ، مطلب اندھیرے میں تیر مارنا. ہم بھی مار دیتے ہیں اندھیرے میں تیر. سنیے نا، اس میں مین سبجیکٹ محمد ہی ہے، لیکن یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہا گیا. ان کے ماننے والے یعنی ان کے گھر والے، ان کے آس پڑوس والے، ان کو یہ اشارہ کر کے کہا گیا کہ اس تم میں لوگ تو بھٹکے اچھا ہوئے سنیں، تھے. اس میں کہا کہ بھٹکے ہوئے تھے، ہم نے راہ تم دکھا لوگ دی. کے تو نہیں بات سنو، تم لوگ تو اس حساب سے تو پھر محمد کے والدین تو مسلمان ہوئے، ان کو جنت میں جانا چاہیے. پھر محمد کیوں کہتا ہے کہ وہ جہنم میں جائیں گے، میرے چچا جہنم میں جائیں گے، میرے والدین جہنم میں جائیں گے؟ اگر راہ دکھا دی، قرآن میں تو کہہ رہا ہے اس میں راہ دکھائی. سر آج بھی اگر ایک قرآن کا حافظ ہو جائے بچہ، اس کے ماں باپ اگر گنہگار ہیں تو وہ بھی جنت جا سکتے ہیں. تو پیارے آپ نبی کے کے ماں باپ نبی تو دوبئی جنت میں میں کہتے ہیں ان کا گناہ معاف ہو جائے گا. ہیں. اور ایک جو ہے یہ فیض سمیر عالم، بھائی پتہ نہیں کیسا یہ یہ حافظ لگے قرآن پہ ہے، آ پتہ گیا. نہیں. ارے سمیر بھائی آپ یہ کہنا چاہ رہے یہ ہو اپنے سنی پیارے مسلمان نبی کے ماں ماں باپ باپ کا جنت پیدائش میں. نہیں ہے. یار آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو بالکل کہ سن پیارے لیتا نبی کے ماں باپ جنت میں ارے ہیں. سنی مسلمان ماں باپ کے پیٹ سے یہ کتا پیدا ہو گیا. فیض عالم ہے. کبھی سنے ہو کہ انسان کے پیٹ سے پرسنل ہو رہا ہے. چلے کتا پیدا بہت ہوتا اچھے. ہے، سور پیدا ہوتا پیارے ہے؟ نبی کے ماں باپ جنت میں ہیں، آپ یہ کہنا چاہتے ہو؟ نہیں، میں یہ بولا، اب تم نہیں ہے میرے منہ میں الفاظ ٹھوس رہے ہو. یار. میں یہ بولا کہ یار آپ بتا دیں ہاں، نا، کیا پیارے نبی کے ماں باپ جنت میں ہیں یا دوزخ میں ہیں؟ آپ مجھے بتا دیں نہیں. کہاں پر ہے. حضور کیا صلی نہیں؟ اللہ علیہ وسلم جب قیامت کے دن جب ان کے امتی کا حساب ہوگا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ایسے ہی بہت سارا اتنا ثواب ہے کہ وہ اگر دوسروں کو بانٹ بھی دیں تو ان کے بعد بچ جائے گا. تو پیارے وہ نبی کے ماں اللہ باپ تبارک و تعالی. جنت میں ہیں یا جہنم میں ہے؟ سمپل سا نہیں سوال ہے تو یار. حضور اب وہاں پر کا کیا ماحول ہوگا، اب وہ گیپ کی بات ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو ہے عبادت، اپنے جو ہے وہ ثواب اپنے ماں باپ کو دے دیں تو جنت پہنچا دیں. میں نہیں یہ نہیں، تو نہیں کہہ سکتا. کیا سچ میں نہیں پیارے بھائی، وہ پہنچا دے نہ پہنچا تو بات لیکن کی بات ہے. لیکن تم کیا تم پیارے نبی ایسے کے ماں حافظ باپ قرآن اس ہو وقت جہنم میں ہیں یا کہ جنت میں ہیں؟ اپنے ماں باپ کو بھی جہنم میں پہنچاؤ گے. ہاں. اس مومن کے پاس کوئی بھی حوالہ نہیں ہے اور جلیبیاں بھی نہیں بنا پا رہا ہے، شروع سے ہی پرسنل اٹیک کرتا آ رہا ہے، اب یہ پھٹنے ہی والا ہے. یہ جب تک بولے گا نہیں، قبول نہیں کرے گا، میں اسے چھوڑوں گا نہیں. کیا پیارے نبی کے ماں باپ جہنم میں ہیں یا جنت میں ہیں سمیر بھائی؟ ہاں اگر میں یہ کہوں، مجھے معلوم ہے تم کون سا نیگیٹو پوائنٹ کی طرح مجھے کھینچ رہے ہو، اب بھی تم سے میں اگلواتا ہوں. اگر میں کہہ دوں کہ ان کے ماں باپ جنت میں ہیں تو پھر کیا بولو گے؟ دلیل دو. ہاں اگر میں کہہ دوں کہ وہ جہنم میں ہے تو کیا بولو گے؟ پیارے نبی کے ماں باپ جہنم میں ہیں. ماشاء اللہ، سبحان ہاں اللہ. اگر میں بول دوں کہ ان کے ماں باپ اگر جہنم میں تو تمہارا جواب کیا ہوگا؟ پیارے نبی کے ماں باپ اگر جہنم میں ہے تو ماشاء اللہ، ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ جہنم میں.
हाँ, यही तो गलवाना था। यानी तुम अपने अल्फाज को मेरे मुंह में ठूसने की कोशिश कर रहे हो। अरे यार उनका ये हिसाब व किताब मेरे करने ना वाला करें ऊपर प्याले वाला भाई, है, वो जिसको जो चाहे माफ कर आपकी दे, जिसको किताबों में चाहे जहन्नुम लिखा में है डाल मैं दे, वो जन्नत में साबित डाल दे। करना चाहता हूँ। ओ प्याले भाई, हम्म। ये तेरे मेरे ना करो, जो आपकी किताबों में लिखा है मैं वो कबूल करूंगा। आपकी नहीं, मैं किताबें ये कहती हैं कबूल कर रहा प्यारे हूँ नबी ने, सर, फैज आलम, मैं ये कबूल कर रहा तो हूँ आप ये कि मानते हैं कि तुम्हारे प्यारे माँ नबी बाप के जो माँ-बाप जहन्नुम में अभी हैं? सुनो ना, तुम्हारे माँ बाप जो अभी सुन रहे हैं ना, मैं क्लियर दावे के साथ कह रहा हूँ कि तुम्हारे माँ बाप जहन्नुम में ही जाएंगे। ऐसे औलाद ओके, को पैदा ओके। करेंगे तो जहन्नुम में ही प्यारे नबी जाएंगे। के माँ-बाप मैं जन्नत में हैं या गारंटी दे रहा हूँ। जहन्नुम में हैं? तुम्हारे माँ बाप प्यारे नबी जहन्नुम के में है, माँ-बाप जन्नत में हैं, जहन्नुम तुम्हारे में हैं? माँ बाप जहन्नुम में है। उनके माँ बाप जो है अल्लाह ताला उनको ओके, जन्नत में मैंने डाले या जहन्नुम कबूल में कर डाले, लिया ना वो भाई, समझे। मेरे मेरे माँ-बाप जहन्नुम में हैं, मैंने कबूल किया। आपके नबी के माँ-बाप जन्नत में हैं या जहन्नुम में हैं? सर अभी तो हिसाब होना बाकी है। अब वो अल्लाह ताला के ऊपर है कि वो जन्नत में डाले या जहन्नुम में डाले, या फिर हुजूर अच्छा, तो सल्लल्लाहु आप अलैहि ये वसल्लम का कहना सवाब चाह जो रहे है हैं कि वो दे प्यारे दे, नबी वो के अपना ईमान दे दे, अपना जो कमाया हुआ सवाब है वो दे दे, अच्छा, तो आप तो ये कहना जन्नत चाह में रहे हैं चले कि जाएंगे। प्यारे नबी के माँ-बाप, अब सुन तो अपने यार। माँ बाप के बारे में सोचो, अपने माँ बाप के बारे में जिससे तुम हाँ, मैं पैदा सोच हुए लिया, मैं हो। सोच लिया। हाँ, तुम अब तो सुन जहन्नम तो में यार। जाओगे ही, अपने यार माँ ये बाप को भी सुनता जहन्नम में क्यों ले नहीं जाओगे। यार? सुन ले, सुन ले, हाँ, सुन सुनाओ ले, सुन सुनाओ। ले। हाँ, आप सुनाओ ये सुनाओ। कहना चाहते हैं कि प्यारे नबी के माँ-बाप ना तो जन्नत में हैं, ना ही जहन्नुम में हैं। आप ये कहना चाह रहे हो? सर अभी तो हिसाब होने के बाद होगा ना सर, कयामत में अगर हिसाब मैं होना आपको बाकी साबित है। कर दूँ अगर मैं आपको साबित कर दूँ कि आपके प्यारे नबी के वालिद जहन्नुम में सड़ रहे हैं, जल रहे हैं, फिर क्या करोगे? चलो साबित कर दो, इस्लाम छोड़ोगे? साबित करो। हाँ, हाँ, इस्लाम साबित कर दो छोड़ोगे? चलो। हाँ, हाँ, बिल्कुल। यानी अगर मैं साबित कर दूँ कि तुमको प्यारे इससे नबी पहले के भी मैं हरा चुका हूँ। सुनन अबू दाऊद 4718 ये हदीस से सही शेख अलबानी एक शख्स ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल मेरे वालिद कहाँ हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे वालिद जहन्नुम में है। जब वो पीछे फिर कर चला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे एक सेकेंड मेरे वालिद और तुम्हारे वालिद दोनों जहन्नुम में है। प्यारे नबी ने क्या बोला? मेरे वालिद और तुम्हारे वालिद दोनों जहन्नुम में है। यानी प्यारे नबी के वालिद जहन्नुमी है। इस्लाम छोड़ो मेरे भाई। अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई सुन तो लो, बहुत अच्छे से सुना रहा हूँ। उनके जो वालिद साहब अब्दुल्ला थे, कोई उनसे कोई गुनाह नहीं हुआ, कोई जो उन्होंने किसी का माल हड़प नहीं किया, वो भी सादिक और अमीन थे। और तुम जो है उनको गुनहगार कह रहे हो, और अभी तो फैसला हदीस सुना कह दिया रही जो ऊपर है वाला। नहीं, गलत हदीस है कह सर रही ये है प्यारे हदीस। भाई। अरे अरे तुम जैसे जो है ये ना मुहल्लिदीन जो है ये हदीस लिखा होगा। ये हदीस झूठी है। मेरे हदीस में मेरे हदीस में ये है कि अभी भी तुम्हारे वालिद साहब हयात में है ना, और वो बाकायदा अपने आपका मुंह से हदीस हम कलाम अलग है होके और ये हदीस अलग है। नहीं, अरे ये हदीस में मानता ही नहीं हूँ, कहाँ से ले आए हो भाई ये हदीस उठा करके, कि वो खुद कहेंगे कि ये मेरे वालिद साहब जहन्नुम में है। तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।